السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے دینی بھائیوں اور دوستوں، آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک پہلا پیغام یوٹیوب چینل. آپ سے ایک درخواست ہے کہ ہمارے چینل پہ پہلی بار آیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور لال بٹن کو پریس کیجئے. حدیث شریف میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو روح اللہ اور کلمۃ اللہ بھی کہتے ہیں، کہ وہ اس وجہ سے کہا گیا ہے کہ ان کی پیدائش بغیر باپ کے صرف اللہ تعالیٰ کے حکم سے کلمہ کن سے اس طرح ہوئی کہ ایک روز حضرت مریم علیہ السلام نے غسل کرنے کے لیے پردہ لٹکا رہے تھے، تو اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک خوبصورت جوان کی شکل میں حاضر ہوئے، تو تب حضرت مریم علیہ السلام نے ایک غیر شخص کو اپنے سامنے اپنے قریب دیکھ کر گھبرا گئے. تو تب جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ ڈرو مت، میں نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے تم کو ایک پاکیزہ بیٹا دینے کی خوشخبری لایا ہوں. تو یہ کہہ کر ہم حضرت مریم علیہ السلام کے غریبان میں پھونک مارے، تو جس کی وجہ سے وہ روح اور ایک جاندار چیز بن گئی تھی. تو اس لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو روح اللہ اور کلمۃ اللہ بھی کہتے ہیں.